जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक तो ख़बर ये है कि ज़ालिमों आज बजट आ रहा है और ये मुस्लिम लीग नून के पास आखिरी मौका है अपना मेटल प्रूव करने के लिए। इसके बाद कोई और मौका नहीं है। इंतखाबात चाहे अक्टूबर में हों चाहे मार्च में हो, ज़्यादा तवक्को ये है कि अक्टूबर में होंगे या फिर मार्च में भी हों। अगले बजट से पहले पहले हुकूमत, वज़ीर आज़म, अपोजिशन, सूबाई हुकूमतें, ये सब कुछ चेंज हो जाना है। अभी तक हुकूमत की जो कारकर्दगी है वो कोई बहुत बेहतर नहीं रही। अगर आपका ग्रोथ रेट 0.3% हो तो ये कोई बहुत काबिल फ़ख्र बात नहीं है। अगर आपके पास महंगाई की शरह बहुत ज़्यादा हो, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा हो, अगर आपके पास रुपए की वैल्यू कम हो रही हो, डॉलर 300 का हो रहा हो, तो कोई भी हुकूमत इस पर फ़ख्र नहीं कर सकती। कल इसाक डार साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा यार मैंने तो कहा था कि डॉलर 300 200 से कम होना चाहिए था, पता नहीं क्यों नहीं हुआ। इस पता नहीं क्यों हुआ में हज़ारों बिजनेसमैन मारे गए। गरीब आदमी अपनी ज़िंदगी की ज़रूरतें पूरी नहीं कर सका, इसलिए कि इसहाक डार साहब को, हमारे वज़ीर ख़जाना को पता ही नहीं चला। तो पता कैसे चले ये तो आज पता चलेगा, लेकिन ये आखिरी मौका है। एक तो बजट पे बात करनी है, दूसरा आपको कुछ बताना है कि जो है ना इस्तेहकाम पार्टी, जिसे मैं हमेशा मेरे ख्याल में सबको ही कहना चाहिए मुस्तहकम पार्टी, उसके हवाले से कुछ बात करनी है। दो बातें उसके हवाले से इम्पॉर्टेंट हैं और इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम्स में इस हवाले से सरगोशियाँ हो रही हैं और इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम में होने वाली सरगोशियाँ बहुत इम्पॉर्टेंट होती हैं। तो वो सरगोशियाँ क्या हैं और क्या जहांगीर तरीन का जहाज़ सारी सवारियों को उठाकर उड़ेगा और किसी नए एयरपोर्ट पे खड़ा कर देगा, या फिर ये करेगा कि इस जहाज़ में सारे मुसाफिर बिठा के जहाज़ को दबो दिया जाएगा और जहांगीर तरीन हेलीकॉप्टर से ऊपर से निकल जाएंगे। थ्योरियाँ दो हैं और पार्टी एक है, तो इस पे बात करेंगे। लेकिन अब बजट के हवाले से मुस्लिम लीग नून के पास और कोई चांस नहीं है। जो एक ट्रस्ट था लोगों को मुस्लिम लीग नून पे कि ये लोग आते हैं, प्राइसेस कम करते हैं, हालात बेहतर होते हैं, तरक्याती मंसूबे लगते हैं, आम आदमी को रोज़गार मिलता है, वो तसव्वुर टार्निश हो गया है और इसका सेहरा जनाब शहबाज शरीफ और जनाब इसहाक डार के सर पर जाता है। जो बुलंद बांग दावे किए गए, ये बेशक कहते रहे कि हमने मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया, हमने अपनी सियासत पर रियासत को तरजीह दी। आम आदमी के खाली जेब इन दावों से, नारों से नहीं भरती। जो आपने किया उसमें आपने खुद भी पॉलिटिकली गेन किया। जाहिर है शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनने का शौक़ था, वो वज़ीर आज़म बने, लेकिन अगर उसका खमियाजा आप आम आदमी से लेंगे और उसकी दलील ये देंगे कि हमने रियासत को बचाया, सियासत को नहीं बचाया, तो जिसके घर में चूल्हा नहीं जल रहा, जो अपनी बूढ़ी माँ के लिए दवाई नहीं ले सकता, जो बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकता, जिसके लिए बिजली का बिल खौफ का सबब बन गया है, उसे तो इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि आपने मुल्क से को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया या नहीं बचाया, या आपने अपनी सियासत की कुर्बानी दी। उसे तो यूँ लगता है कि आपने उसकी कुर्बानी की है, उसे ज़िबा किया है। क्योंकि भाई अब महंगाई, मतलब इमरान खान की तमाम तर मुखालफत के बावजूद मौजूदा हुकूमत की महंगाई को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। और जो खौफनाक बात इसहाक डार साहब ने की, उन्होंने कहा कि वैसे तो IMF से सारे मामला तय हो गए। ये डार साहब जब आए थे तब भी ये नारे लगाते हुए आए थे कि परे हट जाओ, IMF को मेरे से बेहतर कोई नहीं जानता। वो फिर पता चला एक मुआहिदा नहीं कर सके IMF से। और फिर उन्होंने एक जुमला कहा जो पाकिस्तानी कौम के लिए हमेशा बड़ा ख़तरनाक जुमला, अगर IMF से मुआहिदा हो गया तो ठीक है, अगर ना हुआ तो कौम कुर्बानी के लिए तैयार रहे। डॉक्टर साहब, अब कौम के पास कुर्बानी में देने के लिए कुछ भी नहीं, न तन पर लिबास है, न मुंह में लुकमा है, न हलक में पानी है। अब उनकी सांस चल रही है, वो जान दे सकते हैं, इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। तो खुदा के लिए कोई ऐसे ही माशी पॉलिसी निकालें। आदात का जो है गोरख धंधा
وہ تو چلتا ہی رہتا ہے، لیکن اگر کچھ ایسی معاشی پالیسی نکالیں جس سے عام آدمی کی فلاح ہو، اور اس بجٹ میں اگر عام آدمی کی فلاح نہ کر سکے تو پھر آپ اگلے بجٹ میں اگلے الیکشن میں کس طرح جائیں گے؟ کیا کہیں گے کہ ہم آ کے عام آدمی کی بہتری کر دیں گے؟ عام آدمی کو آپ کی چہروں سے، تصویروں سے ڈر لگنے لگ جائے گا کہ بھئی یہ تو سب سے بڑا جھوٹ بولتے ہیں، یہ جب آئیں گے تو ہمارے کپڑے بھی اتروا دیں گے اور ہمارے پاس سطر پوشی کے لیے بھی کچھ نہیں بچے گا۔ تو ڈراسٹک لیول پر اگر آج کے بجٹ میں کچھ نہ اناؤنس کیا گیا، جس کے امکانات بہت کم ہیں، تو پھر الیکشن کیمپین از ڈومڈ۔ کوئی لوگ ووٹ نہیں ڈالنے آئیں گے، کیونکہ لوگوں کو سیاسی نظریات عزیز ہوتے ہیں، لیکن اپنے پیٹ سے، اپنی بھوک سے زیادہ سیاسی نظریات عزیز نہیں ہوتے، ہونے بھی نہیں چاہیے۔ سیاستدانوں کا، پارلیمانوں کا، ایوانوں کا کام عام آدمی کی فلاح ہے، صرف خالی پھولی نعرے بیچنا نہیں ہے۔ تو یہ ایک تو صورتحال ہے۔ دیکھیے اسحاق ڈار صاحب کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں، لیکن امکانات بہت کم نظر آ رہے ہیں کہ عام آدمی کو کوئی ریلیف ملے گا۔ دوسری صورتحال جناب استحکام پارٹی، پاکستان استحکام پارٹی کے حوالے سے۔ پاکستان استحکام پارٹی کے جو اجلاس ہوا اس میں لوگ منہ چھپاتے پھر رہے تھے۔ فواد چودھری، فیاض چوہان، فردوس عاشق عوان نے منہ نہیں چھپایا۔ فواد چودھری صاحب مثلا یہ چند دنوں تک کہہ رہے تھے کہ ہماری ریڈ لائن عمران خان ہے۔ ظاہر ہے منہ چھپانا بنتا تھا، کیونکہ اب انہیں نعرہ لگانا پڑے گا ہماری ریڈ لائن علیم خان ہے۔ فیاض چوہان صاحب نے ہر شخص کو گالی دی اس لیے کہ اس نے ان کے لیڈر عمران خان پر تنقید کی، اور اب وہ اپنے موجودہ تازہ لیڈروں پر تنقید کرنے والوں کو گالی دیں گے، کیونکہ یہی ان کا مینڈیٹ ہے نا، انہیں کام ہی یہی آتا ہے، اور تو کوئی کام نہیں آتا۔ اچھا یہ ہو گیا۔ آگے فردوس عاشق عوان نے بالکل منہ نہیں چھپایا، دھڑلے سے ہر چینل پہ گئی، ہماری ویب سائٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارم وی نیوز کو بھی انہوں نے انٹرویو دیا، اور انہوں نے کہا نہیں عمران خان نے مروا دیا۔ انہیں کوئی لحاظ نہیں ہے، تھوڑے دنوں پہلے کہتی تھی کہ عمران خان کے بارے میں جو کچھ کہے گا اس کی زبان کھینچ لوں گی۔ اچھا ان لوگوں کو پاک کیا جا رہا ہے، سب کو پتہ ہے یہ تحریک انصاف کے لوگ ہیں۔ جو اسلام آباد میں تھیوریاں چل رہی ہیں نا، وہ دو قسم کی ہیں۔ پہلی بات تو ظاہر ہے، وہ میں نے جو عام آدمی کی سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ان سب کو پاک کیا جا رہا ہے اور ایک بڑا گروپ بنایا جا رہا ہے جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ جیسی سیاسی جماعتوں کے ساتھ چوہے بلی کا کھیل کھیلے گا۔ 70 سیٹیں اگر ان کی ہو جاتی ہیں اور 25-30 ان کی ہو جاتی ہیں تو کبھی یہ ادھر مل جائیں گے، کبھی ادھر مل جائیں گے۔ تو اصل میں ان کی مرضی سے پرائم منسٹر بنا کرے گا، ان کی مرضی سے بجٹ پاس ہوا کرے گا، ان کی مرضی سے حکومتی پالیسیز بنا کریں گے۔ لیکن یہ ایک تھیوری ہے اور کامن تھیوری ہے، عام آدمی کے ذہن میں بات آ جانے والی ہے۔ ہمارے ہاں ریاستی اسٹریٹجیز جو ہوتی ہیں وہ عام آدمی کے ذہن میں نہیں آتی، وہ اس سے 4 قدم آگے سوچتے ہیں۔ جیسے 9 مئی والے واقعات ہیں نا، ہر آدمی نے سوچا یار یہ تشدد کرنے والے باہر نکل رہے ہیں، چیزوں کو آگ لگا رہے ہیں، انہیں روکنے والا کوئی نہیں ہے، نہ پولیس نہ فوج۔ یہ ہمیں بعد میں سمجھ آئی کہ ان کو روکنا ٹھیک نہیں ہے، ان کی ریکارڈنگ کرنا ٹھیک ہے، ان شر پسندوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا ٹھیک ہے۔ تو وہی کیا، اور پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا 3 ہفتے میں وہ تحریک انصاف والی پارٹی لپیٹ دی گئی۔ استحکام پارٹی کے حوالے سے جو تھیوری اسلام آباد میں چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کا بہرحال اب ووٹر ہو گیا ہر جگہ موجود ہے۔ جو آدمی حکومت سے جاتا ہے اس کے پاس سمپتھی ووٹ بھی ہوتا ہے، تو ان سارے لوگوں کو جو تحریک انصاف کے جن کے نام پہ ووٹ لیتے تھے انہیں ایک جگہ لے کے جایا جائے گا، انہیں الیکشن لڑوایا جائے گا اس پلیٹ فارم سے، اور وہ الیکشن لڑیں گے۔ ان میں سیٹ جیتنے والے کوئی نہیں ہے۔ کیا آپ کے خیال میں فواد چودھری جینونلی جیلم سے سیٹ جیت سکتے ہیں؟ فیاض چوہان کی کوئی کانسٹیچوئنسی ہے؟ عمران اسماعیل کراچی کی کونسلر کی سیٹ بھی جیت سکتے ہیں، اور بہت سارے الیکٹیبلز ہیں جو ہمیشہ سے یہ کھیل کھیلتے رہے ہیں، لیکن اس دفعہ کھیل الٹا پڑ جائے گا۔ ان ساروں کو ایک جگہ لے کے اس جہاز میں بٹھایا جائے گا، اور انتخابات میں جب ان کو ووٹ 0 پڑیں گے
تو پھر جہانگیر ترین یہ جہاز ڈبو کے اگلی پرواز پر نکل جائیں گے. یہ ایک تھیوری ہے اسلام آباد میں، پتہ نہیں آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ نہیں اتفاق کرتے، لیکن ممکنات میں سے یہ ہے ضرور. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.